رات چوری ہوگی جی، دکان بڑھا گئے تھے صبح پتا چلا کیا ہوا، 9 بجے آئے تھے دکان پہ، لگ بھگ بھی انداز نہیں لگا، دیکھیں گے جی ابھی کیا ہوا۔ یہ 3-4 دکانوں میں ہوئی جی۔ ہاں رپورٹ کری جی پولیس میں۔ یہ دیوبند مین بازار کی گھٹنا ہے جس میں ایک دکان صرافہ دکان ہے، باقی تین دکانوں میں سے ایک پرچون کی دکان ہے، ایک مٹھائی بیچنے والے کا دکان ہے۔ ایف آئی آر رجسٹر کیا جا رہا ہے، الگ الگ 2 ٹیمیں گٹھت کیے جائیں گی، جلدی سے جلدی اس گھٹناؤں کو خلاصہ کیا جائیں گے۔